خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين كفروا اب یہ ہجرت سے پہلے جو صورتحال تھی مکے میں کہ قریش کے سردار بیٹھتے تھے دار الندوہ میں کیا کریں اب ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیں سازشیں ہوتی تھیں اور اسی طریقے سے انہیں قید کر دیں کہیں یہاں سے نکلنے پہ مجبور کر دیں تو وہ جو سازشیں ان کی ہوتی تھیں اور مشورے ہوتے تھے ان کا ذکر ہے اور جب یاد کیجئے جبکہ وہ لوگ جو کافر ہوئے یہ کافر لوگ آپ کے بارے میں مشورے کرتے تھے چالیں چلتے تھے اسکیمیں بناتے تھے سازشیں کرتے تھے لیثبتو کا نمبر ایک تو یہ کہ آپ کو کہیں قید کر دیں اور یقتلو کا یا قتل کر دیں اور یخرجو کا یا آپ کو اپنی بستی سے کہیں نکال دیں وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وہ بھی چالیں چل رہے تھے ان کی بھی اسکیمز تھیں اور اللہ کی اپنی اسکیم تھی واللہ خیر الماکرین اور ظاہر بات ہے کہ اللہ تعالیٰ بہترین ہے پلاننگ کرنے والا اور بہترین ہے تدبیر فرمانے والا وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا قَالُوا قَدْ سَمِعْنَا لَوْ قُلْنَا نَشَاءُ لَقُلْنَا مِثْلَ هَذَا اور جب انہیں ہماری آیات پڑھ کے سنائی جاتی ہے تو وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے بہت سن لی ہم نے یہ آیات بہت محمد آپ نے سنا لیا کوئی ایسی بات بھی نہیں ہے ہم چاہیں گے تو ایسا ہی کلام ہم بھی کہہ لیں گے جرت نہیں کی کسی نے کہ آئے کہ یہ کلام میں نے موضوع کیا ہے اور یہ قرآن کے برابر ہے تو کوئی کمیشن بٹھا لیجئے کوئی سازش بنا لیجئے کہ تو طے کریں یہ جرت نہیں ہوئی لیکن یہ کہہ دینے میں تو کوئی بات نہیں تھی زبان کون پکڑے گا لو نشاء لقلنا مثل هذا اگر ہم چاہیں گے تو ہم بھی ایسے کہہ دیں گے کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے یہ نضر بن حارث تھا کہ جس کی طرف یہ الفاظ منقول ہیں تاریخ اور سیرت میں ان ہذا الا اساطیر الاولین یہ نہیں ہے یہ مگر یہ کہ پچھلوں کی کہانیاں ہیں قصے ہیں جیسے آج بھی مستشرقین کہتے ہیں کہ کچھ تورات سے کچھ انجیل سے محمد نے لے لیا جوڑ جاڑ کر اور یہ قرآن بنایا ہے اب تو خیر وہ دور ذرا بدل گیا ہے یہ ذرا پچھلی صدی کی بات تھی اس دور میں لوگ اس قسم کی باتیں زیادہ کرتے تھے وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِنْ كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقُّ اور وہی بات جو میں نے آپ کو بتائی تھی کل بھی کہ ان قریش کے لیے سب سے بڑا مسئلہ اپنے عوام کو سنبھالنے کا ہو گیا تھا کیسے روکے ان کو کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ایمان نہ لائے اس کے لیے جو اور تدبیریں وہ کرتے تھے اسی کی طرح کی ایک تدبیر کا ذکر آ رہا ہے مجمع عام میں کھڑے ہو کر دعائیں مانگ رہے ہیں کہ اے اللہ اگر یہ جو کچھ محمد کہہ رہے ہیں اگر یہ حق ہے اور تیرے پاس سے آیا ہے یہ قرآن فامطر علینا حجارۃ من السماء وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِنْ كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقَّ مِنْ عِنْدِكَ اگر یہ ہے حق تیری طرف سے فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ تو برسا دے ہم پر پتھر آسمان سے اب ائتنا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ یا پھر بھیج دے ہم پر کوئی عذاب اب عذاب آیا نہیں دیکھ لو اس کا مطلب یہ کہ یہ محمد جھوٹے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے تو کہہ دیا اللہ کو پکار کر کہہ دیا ہو سکتا ہے کبھی کعبے کے پردے پکڑ پکڑ کر کہا ہو اسی طریقے سے تاکہ پورا یقین ہو جائے کسی درجے میں بھی ہمارے عوام کے اندر کوئی وسوسہ کوئی دغدغہ باقی نہ رہے وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ اور اللہ تعالیٰ انہیں عذاب نہیں دے سکتا تھا اللہ کے لیے ممکن نہیں تھا کہ ان پر عذاب بھیجتا وَأَنْتَ فِيهِمْ جبکہ ابھی اے محمد آپ ان کے مابین موجود تھے ہجرت سے پہلے معاملہ نہیں ہوا کرتا یہ اللہ اپنے رسول کو ان کے ساتھی اہل ایمان کو نکال لیتا ہے اس کے بعد کوئی عذاب اس نوعیت کا آتا ہے جس نوعیت کا وہ عذاب مانگ رہے تھے وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ اللہ ان کو عذاب دینے والا نہیں تھا وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ جبکہ وہ استغفار بھی کر رہے تھے یعنی اسی مکے میں عوام الناس بھی تو تھے سادہ لوگ بھی تو تھے وہ استغفار بھی کرتے تھے تلبیہ بھی پڑھتے تھے لبیک اللہم لبیک لبیک اللہم لبیک یہ بھی تو کرتے تھے اللہ کو بھی پکارتے تھے تو بڑا گڑبڑ سا معاملہ تھا جب تک کہ اللہ تعالیٰ یمید الخبیث من الطیب کر نہ دے اس وقت تک اس طرح کا معاملہ اللہ تعالیٰ کے لیے درست نہیں تھا وَمَا لَهُمْ اللَّهُ يُعَذِّبَهُمْ باقی وہ عذاب کے پورے طور سے مستحق تو ہو چکے ہیں اور کیا ہے وہ کون سی رکاوٹ ہے ان کے لیے مالہم اللہ یعذبہم اللہ کہ اللہ تعالیٰ ان کو عذاب نہ دے وہم یصدون عن المسجد الحرام جبکہ وہ روک رہے ہیں مسجد حرام سے لوگوں کو وما کانوا اولیاء اور حقیقت میں یہ اس کے متولی نہیں ہیں یہ اس کے مختار نہیں ہیں یہ اس کے ساتھی نہیں ہیں ان اولیاءہ الا المتقون اس اللہ کے گھر کے تو ولی اور اس کے جو اصل مجاور کہہ لیجئے یا متولی کہہ لیجئے وہ تو ہوں گے متقی لوگ جو اللہ کا تقویٰ رکھتے ہوں اللہ کی بندگی کرتے ہوں ولیکن اکثرہم لا یعلمون لیکن ان کی اکثریت علم نہیں رکھتی بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم